مسئلہ کشمیر نہ صرف تقسیمی برصغیر کا نامکمل ایجنڈا ہے بلکہ اقوام متحدہ کا سب سے پرانا حل طلب تنازع بھی ہے، اور ڈیڑھ درجن سے زائد منظور شدہ قراردادیں ہنوز عمل درآمد کی منتظر ہیں، جبکہ کشمیری عوام کئی دہائیوں سے اقوام متحدہ کی قراردادوں کے مطابق استصواب رائے کا مطالبہ کرتے ہیں۔ گزشتہ 77 برسوں سے جاری ظالمانہ بھارتی قبضے کے باوجود اہل کشمیر اپنے حق خود ارادیت کے مطالبے پر ڈٹے ہوئے ہیں، جس کے لیے 5.25 لاکھ جانوں کے نذرانے پیش کیے جانے کے علاوہ اربوں کی جائیداد تباہ اور عزت و عصمت کو بھی بھارتی درندے تار تار کر چکے ہیں۔ آج بھی مقبوضہ جموں اور کشمیر میں بھارت کی ریاستی دہشت گردی کا سلسلہ جاری ہے۔ کشمیری نوجوانوں کا قتل عام، آئے روز گرفتاریوں، گھروں میں توڑ پھوڑ، مکینوں پر تشدد اور جائیداد و املاک پر قبضہ کیا جاتا ہے۔ ان جابرانہ کاروائیوں کا مقصد صرف اور صرف اہل کشمیر کو لاکھوں قربانیوں سے مزین حق خود ارادیت کی تحریک سے دستبردار کرانا ہے، حالانکہ کشمیری عوام کے استصواب رائے کے اس حق کو بھارت کے پہلے وزیر اعظم جواہر لال نہرو بھی دنیا کو گواہ ٹھہرا کر تسلیم کر چکے ہیں، مگر بھارت اور اس کے حواری کشمیری عوام کے اس حق رائے دہی سے انکاری ہی نہیں بلکہ کشمیری عوام کو اپنی بربریت کا نشانہ بنا رہے ہیں، اور اس کے لیے مختلف حربے اور ہتھکنڈے استعمال کیے جا رہے ہیں۔ بھارت مستقبل میں آزادانہ رائے شماری کے نتائج کو متاثر کرنے کے لیے مقبوضہ جموں اور کشمیر کے آبادیاتی تناسب کو بڑے پیمانے پر تبدیل کر رہا ہے۔ لاکھوں غیر ریاستی باشندوں کو یہاں کا ڈومیسائل فراہم کیا جا چکا ہے، اور نت نئے قوانین کے ذریعے ریاست کی حیثیت اور شکل بگاڑنے میں کوئی کسر باقی نہیں رکھی جاتی ہے۔ کشمیری عوام کو اقوام متحدہ کے زیر اہتمام غیر جانبدارانہ استصواب رائے کے اپنے حق کا مطالبہ کرنے کی پاداش میں اجتماعی سزا کا سامنا ہے۔ اقوام متحدہ کی قراردادیں استصواب رائے کے ذریعے کشمیری عوام کو اپنے مستقبل کا فیصلہ کرنے کے حق کی توثیق کرتی ہیں۔ یہ بات روز روشن کی طرح عیاں ہے کہ خطے میں پائیدار امن کشمیری عوام کی امنگوں کی عکاسی کرنے والی قراردادوں کے مطابق مسئلے کشمیر کے حل سے ہی ممکن ہو سکتا ہے۔ کشمیری عوام اقوام متحدہ کی سرپرستی میں رائے شماری کے انعقاد تک اپنی جد و جہد جاری رکھنے کا عزم رکھتے ہیں۔ عالمی برادری مسئلے کشمیر پر اقوام متحدہ کی قراردادوں پر عمل درآمد کرانے میں مکمل طور پر ناکام رہی ہے۔ اقوام متحدہ مسئلے کشمیر کے حل اور بھارت کے ہاتھوں مقبوضہ جموں اور کشمیر میں خون ریزی ختم کرانے کی پابند ہے۔ بھارت کی ہر درمی تنازع کشمیر کے پرامن حل میں سب سے بڑی اور رکاوٹ ہے، لہذا دنیا کو بھارت پر دباؤ ڈالنا چاہیے کہ وہ تنازع کشمیر کے حل کے لیے اقوام متحدہ میں کیے گئے اپنے وعدوں کی پاسداری کریں۔